अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतिसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। डिजिटल चाइना की तामीर की जामे मंसूबाबंदी का इजरा। सिंकियांग में गुज़श्ता साल गुर्बत से निकलने वाले 10,87,000 अफराद बरसरे रोजगार। ताइवान का मसला चीन का अंदरूनी मामला है और इसमें कोई भी मुदाखलत नहीं कर सकता, चीनी वजारत खारजा। और अब खबरें तफसील के साथ। हालिया दिनों कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना और रियासती कौंसिल ने डिजिटल चाइना की तामीर की जामे मंसूबाबंदी जारी की, जिसमें डिजिटल मईशत और हकीकी मईशत को मरबूत करने और पैदावार, जिंदगी और हुक्मरानी के तर्ज में इस्लाह को डिजिटलाइजेशन से फ़रोग़ देने पर जोर दिया गया। इस मंसूबाबंदी के मुताबिक साल 2025 तक डिजिटल चाइना की तामीर में हम आहंग इंज़िमाम की बुनियादी तौर पर तश्कील की जाएगी और इसमें अहम पेशरफ्त भी होगी। साल 2035 तक चीन का डिजिटल तरक्याती मयार दुनिया में सरे फहरिस्त डिजिटल तरक्की में शामिल होगा। मंसूबाबंदी में ये निशानदही की गई है कि डिजिटल चाइना की बुनियाद को मजबूत बनाने के लिए बुनियादी तनसीबात और डेटा वसाइल की गर्दिश को रवां दवां रखा जाएगा। डिजिटल चाइना की कलीदी सलाहियत के लिए खुद इन्हिसार तख्लीकी निज़ाम और काबिल एतमाद और काबिल कंट्रोल सिक्योरिटी आड़ को मजबूत बनाया जाएगा। इसके अलावा डिजिटलाइजेशन की तरक्की के माहौल को बेहतर बनाने के लिए क़यादत, निज़ाम, फंड्स, अफरादी क़ुव्वत और साजगार माहौल समेत दीगर पहलुओं पर काम किया जाएगा। 27 फरवरी को चीन के सिंकियांग वैगूर खुद इख्तियार इलाके की हुकूमत की दफ्तर इत्तलात के ज़ेर एहतमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया कि 2022 में सिंकियांग में गुर्बत से निकलने वाले 10,87,000 अफराद को मुस्तहकम रोजगार मिला है, जो मुकर्ररा सालाना हदफ का 100.43% बना है। सिंकियांग में 2022 में गुर्बत से निकलने वाले अफराद की फीकस खालिस आमदनी 14,951 युआन तक पहुंची, जो 2021 के मुकाबले में 1,608 युआन ज्यादा थी, और ये आमदनी इस शोबे में कौमी मयार से 609 युआन ज्यादा थी, जो 2021 के मुकाबले में 12.1% ज्यादा और सिंकियांग खुद इख्तियार इलाके में देही आबादी की फीकस काबिल इस्तेमाल आमदनी में इजाफे से भी 5.8% ज्यादा थी। 2022 में जनूबी सिंकियांग में आमदनी में इजाफे के लिए की जाने वाली एक खुसूसी कार्रवाई के नतीजे में गुर्बत से निकलने वाले उन अफराद की तादाद जिनकी फीकस खालिस आमदनी 10,000 युआन से कम है, 2021 के इख्तिताम पर 9,50,000 से कम होकर 2022 के इख्तिताम पर 2,57,100 रह गई है, जो 72.9% की कमी है। चीन के ईस्टर्न थिएटर के तर्जुमान सीनियर कर्नल शी ई ने कहा है कि 27 फरवरी को अमेरिका का एक आबदोज शिकन गश्ती तैयारा P-8A आबनाए ताइवान से गुजरा, जिसकी अवामुन्नास में तशहीर की गई। चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी के ईस्टर्न थिएटर ने अमरीकी तैयारे के पूरे अमल की निगरानी की और सब कुछ कंट्रोल में था। तर्जुमान ने कहा कि चीन इलाकाई सूरत हाल और आबनाए ताइवान में अमन व इस्तेहकाम को खतरे में डालने के हवाले से अमरीका की कार्रवाई की सख्ती से मुखालिफत करता है। चीन के ईस्टर्न थिएटर में मौजूद फौजी दस्ते हर वक्त हाई अलर्ट हैं और मुल्क की खुदमुख्तारी और इलाकाई सालिमियत का भरपूर दिफा करेंगे। जनूबी कोरिया के वजीर खारजा पाक जिन ने हाल ही में CNN को दिए गए एक इंटरव्यू में ताइवान का जिक्र किया, जिसके हवाले से चीन की वजारत खारजा की तर्जुमान माओ निंग ने 27 फरवरी को मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ताइवान का मसला चीन का अंदरूनी मामला है और इसमें कोई भी मुदाखलत नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि अगर जनूबी कोरिया को जजीरा नुमा कोरिया में अमन और इस्तेहकाम बरकरार रखना है तो इसे चीन की खुदमुख्तारी और इलाकाई सालिमियत का एहतराम करते हुए एक चीन के उसूल की पासदारी और ताइवान के मामले में एहतियात की ज़रूरत है। चीन की वजारत खारजा की तर्जुमान माओनिंग ने 27 फरवरी को कहा कि चीन तरक्की पजीर ममालिक के कर्ज़ों के मसले को बहुत अहमियत देता है और तरक्की पजीर ममालिक के कर्ज़ों के बोझ को कम करने और इनकी पायदार तरक्की को फ़रोग़ देने में चीन ने हमेशा मस्बत किरदार अदा किया है।
انہوں نے کہا کہ چین نے ہمیشہ قرضوں کے معاملے میں زیمبیا کے خدشات کو بہت اہمیت دی ہے اور چین زیمبیا کے لیے قرضوں میں ریلیف کے اقدامات کرنے والا پہلا بین الاقوامی قرض دہندہ ہے۔ ماؤنینگ نے مزید کہا کہ زیمبیا کے قرضوں کی تنظیم نو کے مسئلے میں تمام اسٹیک ہولڈرز کو مل کر بہترین حل تلاش کرنے کے لیے کوشش کرنا ہوگی۔ زیمبیا کی وزارت خارجہ کے اعداد و شمار کے مطابق مغربی ممالک اور کثیر الجہتی مالیاتی اداروں کی جانب سے دیے گئے قرضوں کا زیمبیا کے بیرونی قرضوں میں تناسب 70% ہے، لہٰذا مغربی ممالک اور مالیاتی اداروں کو اپنی ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے زیمبیا کے قرضوں کے بوجھ کو کم کرنے کے لیے ٹھوس اقدامات کرنے چاہئیں۔ چین کی جانب سے روس کو اسلحہ فراہم کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ایک سوال کے جواب میں چینی وزارت خارجہ کی ترجمان ماؤنینگ نے 27 فروری کو منعقدہ پریس کانفرنس میں کہا کہ یوکرین کے معاملے میں چین نے آغاز ہی سے امن کے قیام کے لیے مذاکرات اور بات چیت کے ذریعے اس بحران کے سیاسی حل کے فروغ کی کوشش کی ہے۔ ترجمان نے کہا کہ امریکہ کو چین روس تعلقات کو ڈکٹیٹ کرنے کا کوئی حق نہیں ہے اور ہم کبھی بھی امریکی دباؤ کو قبول نہیں کریں گے۔ ماؤنینگ نے اس بات پر زور دیا کہ امریکہ نہ صرف یوکرین کو مہلک ہتھیار فراہم کر رہا ہے بلکہ چین کے ساتھ 3 مشترکہ اعلامیوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے مسلسل چین کے تائیوان کے علاقے کو بھی جدید ہتھیار فروخت کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کو دنیا کے سامنے وضاحت دینی چاہیے کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ روسی فیڈریشن کی سلامتی کونسل کے ڈیپٹی چیئرمین ڈمتری میدویدیف نے 27 فروری کو روسی اخبار نوئے ازویسٹیا میں شائع ہونے والے ایک مضمون میں کہا کہ مغرب یوکرین کو ہتھیاروں کی فراہمی جاری رکھے ہوئے ہے جس سے مذاکرات کی بحالی کا کوئی امکان نہیں ہے۔ میدویدیف نے کہا کہ مغربی ممالک روس میں انتشار کے اپنے ارادے سے باز نہیں آئے ہیں اور یہ مغربی نقطہ نظر ہی ہے جو بالآخر روس کے خصوصی فوجی آپریشن کے آغاز کا باعث بنا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مغرب کو محض اپنے مفادات کی تکمیل کی پرواہ ہے، وہ وسیع پیمانے پر گڑبڑ پیدا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ روس ایسا نہیں ہونے دے گا اور روس اس معاملے میں تنہا نہیں ہے۔ 25 فروری کو مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے ہزاروں افراد نے اٹلی کے شہر جنیوا اور میلان میں مارچ کیا اور مطالبہ کیا کہ نیٹو ممالک یوکرین کو ہتھیاروں کی فراہمی بند کریں۔ مقامی میڈیا رپورٹس کے مطابق اس روز جنیوا میں ہونے والے مظاہرے میں تقریباً 4000 مظاہرین نے شرکت کی۔ مقامی اطالوی افراد کے علاوہ سوئٹزرلینڈ اور فرانس جیسے ممالک سے بھی کچھ مظاہرین شریک ہوئے۔ جنیوا کی بندرگاہ کے قریب مظاہرین نے اطراف کی سڑکوں پر مارچ کیا اور نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے بینرز اٹھا رکھے تھے جس میں مطالبہ کیا گیا کہ نیٹو کی جانب سے یوکرین کو ہتھیاروں کی فراہمی بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے اور اطالوی حکومت اس مقصد کے لیے اپنی بندرگاہ کا استعمال بند کرے۔ مقامی وقت کے مطابق 27 فروری کو ہنگری کے وزیر خارجہ پیٹر سالٹو نے کہا کہ نارڈ اسٹریم قدرتی گیس پائپ لائن کا دھماکہ یورپ میں اہم انفراسٹرکچر پر کسی جانب سے پہلا حملہ تھا اور اسے دہشت گردانہ حملہ سمجھا جانا چاہیے۔ ہنگری اس واقعے کی جامع، گہری، منظم اور تفصیلی تفتیش کی حمایت کرتا ہے تاکہ بین الاقوامی برادری کو حقیقت کا علم ہو سکے۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ اقوام متحدہ کو نارڈ اسٹریم پائپ لائن پر حملے کی تفتیش کے لیے ایک اہم میکانزم اور پلیٹ فارم بننا چاہیے۔ 26 تاریخ کو عرب ارکان پارلیمنٹ پر مشتمل ایک پارلیمانی یونین کا وفد شام کے دارالحکومت دمشق پہنچ گیا۔ اسے عرب ممالک اور شام کے درمیان تعلقات میں بہتری کا ایک اہم اشارہ قرار دیا جا رہا ہے کیونکہ عرب لیگ نے 2011 میں شام کی رکنیت معطل کر دی تھی۔ وفد کے دورے سے قبل عراقی قومی اسمبلی کے اسپیکر محمد الحلبوسی نے زلزلے سے متاثرہ شامی عوام کے لیے عرب ممالک کی جانب سے ہمدردی اور حمایت کا اظہار کیا۔ انہوں نے شام کو عرب دنیا میں واپس لانے اور علاقائی و بین الاقوامی سطح پر اپنا کردار ادا کرنے کے لیے ہر سطح پر عرب ممالک کے مشترکہ اقدامات کی ضرورت پر زور دیا۔ خبریں ختم ہونے سے پہلے آج کی خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سماعت فرمائیے۔ ڈیجیٹل چائنا کی تعمیر کی جامع منصوبہ بندی کا اجرا۔ سنکیانگ میں گزشتہ سال غربت سے نکلنے والے 10,87,000 افراد برسر روزگار۔ تائیوان کا مسئلہ چین کا اندرونی معاملہ ہے اور اس میں کوئی بھی مداخلت نہیں کر سکتا، چینی وزارت خارجہ۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn۔